أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جہاں بھی ہو وہیں صدو صدا سرکار سنتے ہیں سر آئینہ سنتے ہیں پس دیوار سنتے ہیں آج کی یہ پاک اور مبارک محفل جو بڑی محبت کے ساتھ بڑی عقیدت کے ساتھ سجائی گئی میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ بھائی قمر صاحب کی پوری ٹیم جنہوں نے مل کر اس پاک محفل کا اہتمام کیا بھائی قمر سمیت جتنی ٹیم کے احباب ہیں میں تمام کے لیے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ آپ کی اس کوشش کو اس کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے مجھ سے قبل آپ کے اور میرے محبوب پاکستان کا فخر شہباز نقابت قبلہ الحاج افتخار احمد رضوی صاحب آپ نے حاضری پیش کی اور آپ سے پہلے بھائی محسن بہادر صاحب نے پڑھا اللہ مجھ سمیت تمام کی نوکری اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور بالخصوص قبلہ بابا جی امتیاز صاحب آپ تشریف فرما ہیں دعا کریں اللہ تعالیٰ یہ چہرے اسی طرح سلامت رکھے اور اللہ آپ کو عمر خضری عطا فرمائے مجھے جیسے حکم ملا ہے اور جو وقت دیا گیا میں نے کوشش کرنی ہے کہ اس سے پہلے ہی اپنی حاضری کو مکمل کروں اللہ کی پاک بارگاہ میں دعا ہے اللہ حضور دے ذکر دا صدقہ اللہ توانو اور مینو بار بار اپنے اور اپنے حبیب دے دردی حاضر نصیب فرمائے میں عدیل جمالی ساڈا چکے بڑا پیارا بھائی ہے اور سارے نات خانہ نال بڑی محبت بڑا پیار اور آپ دا حکم سی اور اسی حاضر ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ نظر بات تو محفوظ رکھے ایک دفعہ او بھی بندہ ہاتھ اچھا کر کے سبحان اللہ سنائے جڑا اچھی آواز درود پڑھ سکتا ہے بہت شکریہ او آخر تک ایک دفعہ اچھی آواز درود پڑھو تو میں نوکری دا آغاز کرا مل کے ذرا سارے اچھی آواز پڑھو ذرا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ پڑھیے ذرا صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ افتخار بھائی بھی شامل ہوئے اللہ تعالیٰ برکت دے اور عزت دے بھائی آصف صاحب ملک رفیع صاحب تشریف فرمانے اللہ نظر بات تو محفوظ رکھے بھائی قمر شیر میں بڑا خاص پڑھا لگا ادھر نال ہی حاضری شروع کرنی ہے دعوا یار دیوانے دا جوڑ وکھا مینو حسنین دنانے دا دونوں ہاتھ چھو کے ہر بندہ بولے بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا ہوں بچپن سے ہی سرکار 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 کیڑا پلے ہاتھ ہلائے بچپن سے ہی سرکار ٹکڑوں پہ پلا ہوں بچپن سے ہی سرکار ٹکڑوں پہ پلا ہوں بچپن سے ہی سرکار ٹکڑوں پہ پلا ہوں بچپن سے ہی سرکار پکڑوں میں پلا ہوں میں شاہ مدینہ کے قدا ہوں میں شاہ مدینہ کے قدا ہوں جو کچھ بھی ہو فرشتن کے گرم سے میں ہوا جو کچھ بھی ہو فرشتن کے گرم سے میں ہوا بھول تیری قسمِ فاق میں ہے بچہ بچہ نوکا
तेरी असली पाई तेरे बच्चा बच्चा रोल का तू है तेरे रोल तेरा रोल है तेरे रोल तेरा सब खड़ा रोल का पूरा पूरा हाथ उचा हाथ एंजल हैराना जिन्हें चंडल है भाई कमर को गुजारिश जरा कोल आना ए मंजर देखना हाथ एंजल हैराना जिन्हें चंडल हराई तो दौड़ करने अली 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 Yeah.
मैं होली तुहाड़ी सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह कह रहा पहले मैं सुभान अल्लाह सुनी जड़े खड़े ने इन्हां दी मेरा दिल कहने असली छोटो तक आवाज नहीं गई आवाज नजफ तक जानी चाहिए आज़म या मज़बूत फिल्म की सन है हमारे बहुत अच्छे किताब दबाओगे उतना ही हैदर हैदर निखर के सामने आ रहा है। सुभान अल्लाह हम क्या करके यकीन करें जिस तरह आप सुन रहे हैं जिस तरह प्यार मिल रहा है अभी इस पे बड़ा वक्त लग सकता था।